بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ چھینکنے کی سنتیں اور آداب۔ پیارے اسلامی بھائیوں، چھینکنا بھی ایک اہم امر ہے، اس کی بھی سنتیں اور آداب ہیں، لیکن افسوس مذہبی ماحول سے دور رہنے کے باعث عام اسلامی بھائیوں کو اس سلسلے میں کوئی معلومات نہیں ہوتی۔ جہاں چھینک آئی زور زور سے آکھچی کر لیا کرتے، ناک بھر آئی تو سنک لی اور بس، ایسا نہیں۔ اس کی بھی سنتیں اور آداب ہمیں سیکھنے چاہیے۔ چنانچہ حضرت سیدنا عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، تاجدار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب کسی کو چھینک آئے تو الحمدللہ رب العالمین کہے۔ طبرانی۔ چھینک کا جواب فرشتے بھی دیتے ہیں۔ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب کسی کو چھینک آئے اور وہ الحمدللہ کہے تو فرشتے کہتے ہیں رب العالمین، اور اگر وہ الحمدللہ رب العالمین کہا تو فرشتے کہتے ہیں یرحمک اللہ، یعنی اللہ تعالی تجھ پر رحم فرمائے۔ طبرانی۔ دعا کے وقت چھینک آ جانا قبولیت کی دلیل ہے۔ بات کرتے وقت چھینک عادل گواہ ہے، اور دعا کے وقت چھینک آ جانا قبولیت کی دلیل ہے۔ لہذا چھینک پر حمد الہی بجا لانا سنت ہے۔ چنانچہ حضرت انس رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، تاجدار مدینہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، سچی بات وہ ہے کہ اس وقت یعنی بات کرتے وقت چھینک آ جائے۔ طبرانی۔ اور حکیم کی روایت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے یہ ہے کہ جب کوئی بات کی جائے اور چھینک آ جائے تو وہی حق ہے۔ اور ابو نعیم کی روایت انہیں سے کہ دعا کے وقت چھینک آ جانا سچا گواہ ہے۔